अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम किसान के नाम के साथ मैं हूं बिन्यामीन शौकत। पाकिस्तान में कुल भेड़ बकरियों की तादाद 118 मिलियन के करीब है और इस तादाद के लिहाज से वतन अजीज दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है। जायके की बात करें तो पाकिस्तानी मटन दुनिया भर में पसंद किया जाता है, मगर इसके बावजूद हमारी एक्सपोर्ट की सूरत हाल इंतहाई मायूस कुन है। हम एक्सपोर्ट का टोटल 1% का हिस्सा भी नहीं ले पा रहे। पाकिस्तान दुनिया के 11 मुख्तलिफ ममालिक को मटन एक्सपोर्ट करता है, मगर इनमें कोई एक भी मुल्क हाई एंड मार्केट का हामिल नहीं है जहां से अच्छा रेट मिल सके। किसान अपनी मदद आपके तहत फार्मिंग करते हैं, जिसकी वजह से एक्सपोर्ट प्रोटोकॉल्स को अक्सर नजरअंदाज कर दिया जाता है। न्यूजीलैंड के एक शीप फार्म पर भेड़ों की तादाद 29,000 के करीब है और वहां इस तरह के फार्म हजारों में हैं। दुनिया के दीगर ममालिक में भी फार्म्स पर जानवरों की तादाद हजारों में होती है, मगर पाकिस्तान में कोई एक भी ऐसा फार्म नहीं जहां जानवरों की तादाद 1,000 के करीब हो। हमारे यहाँ अक्सर छोटे फार्म पाए जाते हैं जहां जानवरों की तादाद 100 से भी कम होती है। इस तरह के फार्म को किसी सूरत भी कमर्शियल फार्म नहीं कहा जा सकता। आज का प्रोग्राम कमर्शियल शीप गोट फार्मिंग के बारे में है। हम किसानों को बताएंगे कि ये फार्म कैसे बनाया जा सकता है, कितने अखराजात आते हैं, कितना मुनाफा आता है, इन जानवरों की बीमारियां कौन सी हैं, उनका इलाज क्या है, इनकी वैक्सीनेशन कब और कौन सी करनी चाहिए, और आपकी मुलाकात करवाएंगे इस कारोबार के माहिरीन से। ज़राई इकोनॉमी में लाइफ स्टॉक का हिस्सा तकरीबन 62% बनता है, जिसकी सालाना शरह नमू 3% से भी ज्यादा है। जानवरों को किसानों की ATM मशीन कहा जाता है। जब जरूरत पड़ी जानवर फरोख्त करके जरूरत पूरी कर ली। हमारे रवायती देही कल्चर में कम या ज्यादा तादाद में तकरीबन हर किसान के पास जानवर मौजूद होते हैं, मगर हम आज तक इस फार्मिंग को मैकेनाइज नहीं कर पाए। मटन फार्मिंग में हमारे यहाँ कमर्शियल फार्म की तादाद ना होने के बराबर है, जिसकी वजह से ये शोबा तरक्की नहीं कर पा रहा। हकीकत ये है कि लाइफ स्टॉक ही एक ऐसा सेक्टर है जो मुख्तसर अरसे में किसान और पाकिस्तान दोनों को खुशहाल बना सकता है। मटन फार्मिंग में मुनाफे की शरह 30% से जायद होती है, मगर पाकिस्तान में किसान अपने फार्म का स्केल छोटा रखते हैं, जिसकी वजह से अखराजात ज्यादा आते हैं और मुनाफे की शरह कम हो जाती है। हौसला अफजा नताइज ना होने की वजह से फार्म बंद कर दिया जाता है। इस तरह के हजारों फार्म पाकिस्तान में खुलते और बंद होते रहते हैं। आइए देखते हैं कि छोटा स्केल होने की वजह से क्या नुकसानात होते हैं और पाकिस्तान में कमर्शियल स्केल के फार्म क्यों नहीं बन पा रहे। स्मॉल रूमिनेंट यानी छोटे जानवरों के फार्म की कामयाबी के लिए जरूरी है कि वहां कुछ बुनियादी प्रोटोकॉल्स का ख्याल रखा जाए, जैसा कि DVM डॉक्टर, माहिर लाइफ स्टॉक फीड, ट्रेन लेबर, हवादार शेड, ताज़ा पानी, बिजली का बैकअप सिस्टम, म्यारी ग़िज़ाई अज्जा की मुसलसल फ्राहमी वगैरह। ये सब चीजें फार्म पर मौजूद होनी चाहिए। जब फार्म का स्केल छोटा होता है तो फार्मर मतलूबा टीम हायर नहीं कर सकता और बाकी जरूरियात भी जुगाड़ से पूरी की जा रही होती हैं, जिसकी वजह से मतलूबा नताइज हासिल नहीं हो पाते। कमर्शियल मटन फार्मिंग में दिलचस्पी रखने वाले अफराद के लिए चंद बुनियादी असूलों का जानना जरूरी है, और वो चंद बुनियादी असूल जानने के लिए हम इस वक्त बहादुर नगर फार्म ओकाड़ा में मौजूद हैं और यहाँ शीप एंड गोट सेक्शन के इंचार्ज डॉक्टर ज़ीशान हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर ज़ीशान साहब से जानते हैं कि कमर्शियल शीप गोट फार्मिंग के बुनियादी असूल क्या हैं और किस तरह ये फार्मिंग कामयाब बनाई जा सकती है। जी, मटन फार्मिंग हमारे मुल्क की मईशत में इंतहाई अहम किरदार अदा करती है और हमारे जो मुल्क के फार्मर हैं वो उनकी ख़ास तवज्जो है मटन फार्मिंग की तरफ, क्योंकि वो इससे अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी का बहुत अहम सरमाया इससे हासिल करते हैं। मटन फार्मिंग के लिए जो सबसे पहले इम्पॉर्टेंट और अहम चीज़ है वो ये है कि आप अच्छी नस्ल का इंतखाब करें। अच्छी नस्ल जो हमारे मुल्क में पाई जाती है बीतल नस्ल, वो दोगली नस्ल भी है और मिल्क और मीट के लिए दोनों के लिए इस्तेमाल की जाती है। इसके अलावा
آپ ٹیڈی نسل کی جو بکریاں ہیں وہ بھی مٹن فارمنگ کے لیے انتہائی اہم ہیں اور جو اچھی پیداوار دیتی ہیں. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو ٹیڈی نسل کی بکریاں ہیں وہ سال میں 2 دفعہ بچے بھی دے دیتی ہیں اور ان میں ٹویننگ کی اور ٹرپلٹ کی ریشو بھی بہت زیادہ ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، کیا وجہ ہے کہ پاکستان میں چھوٹے چھوٹے فارمز بنتے ہیں جبکہ ہم دیگر ممالک کی بات کریں تو 30,000 40,000 جانوروں کا فارم، اور ہمارے ہاں مشکل سے لوگ 100-150 پہ جاتے ہیں؟ جی، ہمارا ملک آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک میں زیادہ تر جو ہمارے کسان ہیں ان کا روزمرہ زندگی کا دارومدار جو ہے وہ زراعت پر ہے، اور چھوٹے جو جانور ہیں وہ ان کو اپنے گھروں میں رکھتے ہیں صرف اپنی روزمرہ کی زندگی کی ضروریات کو پوری کرنے کے لیے. تو کیونکہ جو فارمر ہے اس کا آپ دیکھیں جو لائف سٹائل ہے اور اس کا جو زندگی گزارنے کا طریقہ ہے وہ انتہائی سادہ ہے، وہ اس پہ زیادہ خرچے نہیں کر سکتے. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیں کہ جانور کے چناؤ کے بعد جو شیڈ ہے جانور کا وہ کس طرح کا ہونا چاہیے اور اس میں کیا کیا کوالٹیز ہونی چاہیے کہ جانور صحت مند رہے؟ سطح زمین سے تھوڑا سا بلند ہو جس کی وجہ سے جو اس کا ویسٹ ہے وہ پراپرلی جو ہے وہ اس کا ڈرینیج کا وہ مناسب انتظام ہو، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ سایہ دار ہو. پھر سردیوں میں اور گرمیوں میں جو ایکسٹریم ویدر ہے اس سے اس کو بچایا جا سکے. اچھا، ایکسٹریم ویدر سے بچنے کے لیے دنیا میں سلیٹنگ فلور کا کانسیپٹ ہے، اور یہ ہم اس وقت ایک ریسرچ اسٹیشن میں موجود ہیں. یہاں بھی سادہ شیڈ ہے، سلیٹنگ فلور والا نہیں ہے، یعنی بالکل سمپل ہے. تو کیا وجہ ہے کہ جو جدید رجحانات ہیں وہ پاکستانی مٹن فارمنگ میں نہیں آ رہے؟ ہم جو شیڈ بناتے ہیں، اگر آپ یہ شیڈ دیکھیں تو شیڈ کی جو ہم اس کے فروف بناتے ہیں وہ باقاعدہ اس سے ہوتی ہے کہ جو سطح زمین سے اس کی جو درمیانی سطح ہے وہ 12 فٹ کے قریب ہم اونچی رکھتے ہیں، اور جو اس کے اطراف ہے وہ 9 فٹ کے قریب رکھتے ہیں تاکہ اوپر سے جو اگر بارش بھی آتی ہے تو وہ اطراف میں جائے، شیڈ کے اندر کی طرف جو ہے وہ پانی نہ جائے. اس طرح جو آپ سلیٹنگ فلور کی بات کر رہے ہیں اس میں بھی زیادہ رجحان یہی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ہمارے ہاں بیماریاں بہت زیادہ ہیں اور پھر فارمر پراپر ویکسینیشن نہیں کرواتے جس کی وجہ سے جانوروں کی ہلاکت کا جو ریشو ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو کیا وجہ ہے؟ فارمرز کو اویئرنیس نہیں ہے، یا سہولیات کا فقدان ہے، یا ویکسینیشن مہنگی ہیں؟ لوگ کیوں نہیں شیڈول فالو کرتے؟ اس میں جو میں کنسیو کیا وہ یہ ہے کہ ہمارا اویئرنیس، کہ فارمر اویئرنیس جو ہے وہ جتنی ہم زیادہ کریں گے اتنا ہی لوگوں کو رجحان ہوگا. کیونکہ عام طور پر فارمر جو ہے وہ دیسی ٹوٹکوں کی طرف زیادہ جاتے ہیں، اور جو سیزنل جو ڈیزیزز آتی ہیں ان کا انہیں اتنا نو ہاؤ نہیں ہے. جانوروں کی جو مختلف نسلیں ہیں ان کے فوائد کیا ہیں، کس علاقے میں پائی جاتی، تو ہمیں اس فارم پہ جو چند ایک آپ کے پاس ڈفرینٹ بریڈز موجود ہیں ان کے بارے میں کچھ بتائیں. بہادر نگر فارم میں ہمارے پاس بکریوں کی 8 مختلف اقسام پائی جاتی ہیں، اور یہ ہمارا لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ کا واحد ایسا فارم ہے جہاں پہ آپ کو بکریوں کی زیادہ سے زیادہ اقسام ملیں گی، اور کسی فارم پہ آپ کو اتنی نہیں ملیں گی. مٹن فارمنگ میں کامیابی کی بنیاد شیڈ کو سمجھا جاتا ہے. شیڈ اگر اچھا بنا ہو تو جانور صحت مند رہتا ہے. ہمارے اکثر کسان شیڈ بنانے میں کچھ بنیادی غلطیاں کرتے ہیں جس کی وجہ سے جانور کی پیداواری صلاحیت متاثر ہوتی ہے اور جانور اکثر بیمار رہتا ہے. آئیے آپ کو بتاتے ہیں کہ شیڈ بناتے وقت کن بنیادی اصولوں کا خیال رکھنا چاہیے. شیڈ کا ڈیزائن جانوروں کی تعداد کے لحاظ سے ڈیزائن کیا جاتا ہے. بنیادی طور پر چھوٹے جانوروں کو 2 طرح کی سپیس درکار ہوتی ہے، کورڈ ایریا اور اوپن سپیس. فی جانور کورڈ ایریا تقریباً 12 اسکوائر فٹ جبکہ اوپن ایریا 30 اسکوائر فٹ تک رکھا جاتا ہے. دنیا میں سلیٹنگ فلور ٹیکنالوجی پر شیڈ ڈیزائن کیے جاتے ہیں، یعنی جانوروں کے کھڑے ہونے یا بیٹھنے کی جگہ زمین کی بجائے لکڑی کا فلور ہوتا ہے، جہاں سے جانوروں کا ویسٹ زمین پر گرتا ہے اور جانور خشک جگہ پر بیٹھ سکتے ہیں. سلیٹنگ فلور صرف کورڈ ایریا میں ہی بنائی جاتی ہے جو جانوروں کو سردی اور گرمی دونوں سے محفوظ رکھتی ہے، جبکہ اوپن ایریا اس لیے رکھنا ضروری ہوتا ہے کہ جانور کھلے آسمان تلے چہل قدمی کر سکیں، سردیوں میں دھوپ لے سکیں جبکہ گرمیوں میں رات باہر گزار سکیں. شیڈ میں آٹومیٹک نظام کے تحت تازے پانی کا انتظام ہونا ضروری ہے. غیر معیاری شیڈ جانوروں کی مختلف بیماریوں کا باعث بنتا ہے، اس لیے شیڈ ہمیشہ پروفیشنل سے ہی بنوانا چاہیے. غذائی ماہرین کے مطابق بکری کا دودھ لو فیٹ اور ہائی منرلز دودھ ہوتا ہے جو دیگر دودھ کی نسبت زیادہ فائدہ مند ہے، مگر پاکستان میں بکری کا دودھ استعمال نہیں کیا جاتا. اس کے برعکس دیگر ممالک میں بکری کا دودھ بالکل اسی طرح پیکنگ میں مارکیٹ میں دستیاب ہوتا ہے جس طرح گائے اور بھینس کا دودھ.
आंतरियों का जहर, काटा और नमूनिया जानवरों की जानलेवा बीमारियां हैं जो बास औकात 50% से जायद जानवरों की हलाकत का बायस बन सकती हैं। मगर हमारे कुछ किसान ऐसे भी हैं जिनके फार्म्स पर इन बीमारियों से हलाकतों की तादाद 0 है। मुख्तसर ब्रेक और ब्रेक के बाद आपको बताएंगे कि किस तरह आप अपने फार्म पर जानवरों को सेहतमंद रख सकते हैं।